बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए इंतहाई ही अहम, बहुत ही यानी अहम इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आपने इस वीडियो को लाजमी देखना है। अगर आप पाकिस्तान, इंडिया से बाहर कहीं भी अपनी कैरियर स्टार्ट करना चाहते हैं, कहीं पे भी आप मूव करना चाह रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट यानी नॉलेज शेयर किया जाएगा, जो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। अपने वीडियो को एंड तक देखना है। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि इस तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव जॉब्स रिलेटेड या आपके कैरियर रिलेटेड की वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आपके मोबाइल पर रिसीव होती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जी दोस्तों, आजकल चूँकि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हुआ है, तो लोग पाकिस्तान से, इंडिया से कहीं बाहर मूव करना चाह रहे हैं। बहुत से लोगों को मैं देखता हूँ जिसका एक ड्रीम होता है कि वो यूएसए, कनाडा, यूरोप में कहीं में भी शिफ्ट हो जाएं और वहाँ पे अपना करियर स्टार्ट कर लें। लेकिन चूँकि वहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस वहाँ के लिए पाकिस्तान और इंडिया से डायरेक्ट जाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो एक तरह से मैं आप लोगों को यूरोप, यूएस और उसका गेटवे भी बताऊंगा, और उससे पहले आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा यानी मशवरा दूंगा कि आपने स्टार्ट कहाँ से लेना है। आपने गल्फ़ कंट्रीज़ जाना है। गल्फ़ कंट्रीज़ में किस कंट्री से स्टार्ट लेना है, वहाँ पे थोड़े बहुत पैसे बना के आपने फिर आगे किस तरह मूव करना है। और गल्फ़ कंट्रीज़ में अगर आप रहना चाह रहे हैं, सिर्फ पैसे बनाना चाह रहे हैं, तो आप करियर अपना किस तरह वहाँ स्टार्ट कर सकते हैं और किस चीज़ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चूँकि जिस तरह मैंने बताया कि यूएसए, यूरोप या कनाडा, इस कंट्रीज़ को आप डायरेक्ट जाना आपके लिए बहुत ही मुश्किल होता है। आइल्स टेस्ट होता है, उसके अलावा पैसों का बहुत ज़्यादा, बैंक स्टेटमेंट, बहुत ही ज़्यादा हेडेक होता है। उसके बरअक्स अगर देखा जाए तो हमारे साथ एक और ऑप्शन अवेलेबल होता है हर एक टाइम, जो कि गल्फ़ कंट्रीज़ का है। तो गल्फ़ कंट्रीज़ के बारे में हम जब भी यानी बात करते हैं तो लोगों के जहन में दुबई आ जाता है, कतर आ जाता है। तो जी बिल्कुल, बहुत ही अच्छी यानी एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं यूएई और कतर में भी। लेकिन चूँकि रिसेंटली मैंने खुद नोटिफिकेशन देखा था जिसमें पाकिस्तान के इंडिया का तो मुझे नहीं पता, पाकिस्तान के डिफरेंट उसमें डिस्ट्रिक्ट जो है वो बैन हुए हैं, उसको वीज़ा इशू नहीं हो रहा यूएई का। और इसी तरह अगर देखा जाए तो कतर में भी हालात कुछ बेहतर नहीं है। जैसा कि यानी वहाँ पे जब फीफा का वर्ल्ड कप नहीं हुआ था तो वहाँ पे अपॉर्चुनिटी यानी इन्वायरमेंट जॉब्स की वो बहुत अच्छी थी। लेकिन अभी जॉब मार्केट वहाँ पे फुल डाउन हो चुकी है और लोग वहाँ से मूव कर रहे हैं। मेरे साथ खुद लोग रब्ता करते हैं। तो थर्ड ऑप्शन हमारे पास है, वो है सऊदी अरेबिया के। अगर आप गल्फ़ कंट्री का सोच रहे हैं तो सऊदी अरेबिया आजकल बहुत ही एक बेस्ट ऑप्शन है। आप अगर आप सऊदी अरेबिया जाएंगे, वहाँ पे आप अपने आप को स्टेबल कर सकते हैं, अपने फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं। आगे अगर आप फिर यूएसए, कनाडा, यूए यानी यूरोप में जिस कंट्री में भी जाना चाहते हैं, तो वो एक गेटवे भी आप लोगों के लिए हो सकता है। वहाँ से आप इजीली वहाँ पे भी मूव कर सकते हैं। तो अगर आप सऊदी अरेबिया आना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को वहाँ पे रुलते हुए देखा है कि जिसको कोई नॉलेज नहीं होती, जो बस सिर्फ वीज़ा लेके सऊदी अरेबिया आ जाते हैं, तो वहाँ पे उसको बहुत ज़्यादा हार्डल्स फेस करनी होती है। ना उसके पास सर्टिफिकेशन होती है, ना उसके पास कुछ डिग्री होती है, ना स्किल्स होते हैं। तो वो लोग फिर यानी लेबर में चले जाते हैं। और लेबर की ज़िंदगी, अल्लाह माफ़ करे, इतनी हार्ड ज़िंदगी है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है लेबर्स को पेश आती है। तो मेरे वो भाई जिसने थोड़ी बहुत एजुकेशन की है, इवन जिसने मैट्रिक भी किया है, या आपके पास हायर एजुकेशन है, तो मैं आप लोगों को एक बहुत ही अहम मशवरा दूंगा कि आपने करना क्या है। चूँकि सऊदी अरेबिया में मोस्टली कंस्ट्रक्शन जॉब्स है, ये सब लोगों को पता है। बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट उसमें स्टार्ट हुए हैं, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट स्टार्ट होने वाले हैं। जैसे कि न्यूम एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, उसमें अभी भी स्टिल बहुत काम जारी है। कुछ जगहों पे यानी लाइन और स्पाइन पे थोड़ा बहुत काम रुका हुआ है।
اور باقی یعنی ٹروجینا کو اگر آپ دیکھا جائے، سندال آئیلینڈ کو دیکھا جائے، شوشا آئیلینڈ کو دیکھا جائے، اس طرح ڈفرینٹ ریزورٹس لیجا وغیرہ، یہ حکل والی سائڈ کو، تو وہاں پہ بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہوتے ہیں، بہت زیادہ یعنی وہاں پہ اویلیبلٹی ہے ابھی بھی جابس کی. تو سب سے اہم جو چیز ہے کہ آپ نے کیا کر کے سعودی عربیہ آنا ہے. جی ہاں، تو اگر میں نے بتایا، اگر آپ کی تھوڑی بہت کوالیفیکیشن ہے، میٹرک ہے، تو جس طرح میں نے بولا کہ کنسٹرکشن فیلڈ کی بہت زیادہ جابز ہے، تو کنسٹرکشن میں ہم یہی سوچتے ہیں کہ وہاں پہ سیول انجینئرز ہوگا، وہاں پہ الیکٹریکل انجینئرز ہوگا، تو یہ یعنی ہمارے لیے کوئی کام نہیں ہوگا. نہیں بھائی، اگر آپ نے میٹرک کی ہے تو میں آپ لوگوں کو سیفٹی کی فیلڈ کے بارے میں سب نے سنا ہوگا. سیفٹی فیلڈ ایک بہت بڑا فیلڈ ہے کنسٹرکشن میں. چونکہ میں نے خود دیکھا ہے وہاں پہ کچھ کمپنیز رول فالو کر رہی ہے ISO اسٹینڈرڈ، جس میں 30 ورکرز پہ ایک سیفٹی آفیسر کا ہونا ضروری ہوتا ہے. کچھ جگہوں پہ 50 ورکرز پہ ایک سیفٹی آفیسر کا ہونا ضروری ہوتا ہے. تو اگر دیکھا جائے تو ہزاروں کی تعداد میں ورکرز ہوتے ہیں ایک سائٹ پہ، تو اس کے لیے بہت سارے سیفٹی آفیسرز ریکوائرڈ ہوتے ہیں. تو آپ لوگ سیفٹی آفیسر کی فیلڈ میں جا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے، اس کے آپ کو ماسٹر کی ڈگری یا کوئی چیز نہیں چاہیے، بس صرف آپ کے پاس نیبوش کا ہونا ضروری ہے. جی ہاں، نیبوش سرٹیفکیٹ آپ لوگ اگر آپ لوگوں کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے نیبوش کا، تو آپ وہ سرچ کر سکتے ہیں. نیبوش ایک سرٹیفکیٹ ہے، UK بیسک سرٹیفکیٹ ہے. یعنی بہت سے لوگوں کو مجھے پتہ ہے، پتہ بھی ہوگا، اس کو نالج بھی ہوگی، اس کے پاس سرٹیفکیٹ بھی ہوگی. لیکن میں ان بھائیوں کی بات کر رہا ہوں جو کہ وہاں پہ ایز اے لیبر جا رہے ہیں اور اس کے پاس کوئی بھی نالج نہیں ہے، تو اس کے لیے بھی میں گائیڈ کرتا چلا آ رہا ہوں. تو سیفٹی نیبوش یعنی 3 اگر ٹو بی ویری آنیسٹ دیکھا جائے تو 3 طریقوں سے آپ سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں، جس میں میں فرسٹ ون آپ لوگوں کو ریکمینڈ کر رہا ہوں. سیکنڈ 2 میں ریکمینڈ نہیں کرتا، لیکن پھر بھی بتانا ضرور چاہوں گا اس ویڈیو میں. فرسٹ جو ہے وہ آپ نے پراپر ایڈمیشن کرنا ہوتا ہے کسی یعنی انسٹیٹیوٹ کے تھرو. آپ نے تیاری کرنی ہوتی ہے، آپ نے خود پیپر دینے ہوتے ہیں، اسیسمنٹ دینی ہوتی ہے، تو آپ نیبوش کی سرٹیفکیٹ وہاں سے لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک دوسرا آپشن ہے جو ڈن بیس، آپ لوگوں نے سنا ہوگا. ڈن بیس پہ بھی سرٹیفکیٹ آپ لوگوں کو مل جاتا ہے، جو کہ ہمارے پاکستان اور انڈیا یعنی جو جگاڑ کرتی ہے، اس کے تھرو آپ سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے آپ کو پھر پیسے بھی اچھے خاصے پے کرنے ہوتے ہیں، اور آگے ہارڈلز بھی آئیں گی کیونکہ آپ کو نالج نہیں ہوگا کسی بھی چیز کا، صرف سرٹیفکیٹ لیں گے آپ. تو میں ریکمینڈ نہیں کرتا. ایک تھرڈ بھی آپشن ہے جو کہ بالکل انلیگل ہے، لیکن آپ سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں، اور سیم نیم کا بہت ہی، اگر آپ کے نام پہ کسی نے سرٹیفکیٹ آلریڈی کیا ہوا ہے تو اس کی کاپی آپ کو مل جاتی ہے، جو کہ میں بالکل ریکمینڈ نہیں کرتا. کیونکہ ظاہر بات ہے اگر آپ کے پاس نالج وغیرہ نہ ہو تو پھر مسئلے ہو سکتے ہیں آپ کو. تو یہ تھی سیفٹی آفیسر. اس کے لیے آپ یعنی میں نے ریکوائرمنٹ بھی بتا دی، اس کے لیے آپ جا سکتے ہیں سیفٹی فیلڈ. اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو اور بھی بہت سی فیلڈ ہے جس میں WPR ورک پرمٹ ریسیور کی ہے. اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، WPR کے لیے ایک تھرڈ پارٹی یعنی سعودی عربیہ میں تھرڈ پارٹی کے تھرو آپ نے ایک کارڈ بنانا ہوتا ہے. تو آپ تھوڑی بہت نالج اگر آپ کے پاس ہو تو آپ WPR کے لیے جاب کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. فائر واچر کی ڈیوٹی ہوتی ہے، فائر واچر میں ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے فائر سیفٹی کی، تو آپ وہ اگر آپ کے پاس ہے تو آپ فائر واچر کی ڈیوٹی بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو اگر آپ سیول کی فیلڈ سے آپ نے ڈپلومہ کیا ہوا ہے، آپ نے تھوڑی بہت سرٹیفکیشن کی ہوئی ہے، یا آپ الیکٹریکل فیلڈ سے ہے، یا اس طرح آپ میکینیکل فیلڈ سے ہیں، تو اس کے لیے آپ سائٹ سپروائزر کی جاب بھی کر سکتے ہیں. سیول میں آپ سروے کے لیے بھی جا سکتے ہیں، یعنی اس طرح میکینیکل میں بھی سائٹ سپروائزر، سائٹ انجینئر، ڈفرینٹ یعنی آپ جاب کر سکتے ہیں اس سے ریلیٹڈ بھی. تو تھوڑا بہت آپ لوگوں کے پاس نالج کا ہونا بھی ضروری ہے، تھوڑا بہت آپ لوگوں کے پاس سرٹیفکیشن کا ہونا بھی ضروری ہوتا ہے. تو تب جا کے آپ لیبر کی جاب سے ہٹ کے کوئی پروفیشنل فیلڈ میں جا سکتے ہیں، جو آپ کے لیے بہت آسانیاں بھی ہوگی جاب میں. اور جس طرح میں نے بتایا کہ یہاں پہ آپ اسٹیبل ہو کے کچھ سال 2-3 سال جاب کر کے آپ پیسہ بھی بنا سکتے ہیں، آپ کا بینک اسٹیٹمنٹ بھی بن سکتے ہیں. تو آپ سعودی عربیہ سے ایزیلی پھر USA، کینیڈا، یورپ کہیں پہ بھی آپ موو کر سکتے ہیں، اور وہاں سے آپ کو اقامے کے تھرو بہت جلدی یعنی ویزا بھی لگنے کے چانسز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں.
تو یہ رہی آج کی ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے، تو میں نہیں چاہتا کہ آپ لوگ بور ہو میری ویڈیو سے. بہرحال اس طرح انفارمیشن ایسی تھی کہ میں نے ضروری سمجھا کہ آپ لوگوں کو ڈیٹیل سے بتا دوں. تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. جس طرح کی بھی آپ لوگوں کو فیڈ بیک دینا ہو آپ کمنٹ کر کے دے سکتے ہیں. جس طرح کی نالج آپ کو چاہیے ہو، جس طرح جہاں پہ بھی آپ کو ڈیفیکلٹی سامنے آ رہی ہے، کسی بھی قسم کی انفارمیشن چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو ہم یعنی تسلی بخش جواب دیں گے، آپ لوگوں کو سیٹسفائی کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنے ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.